मोहब्बत करते हैं कि कहते हैं फातिमा तो बुदअत मिन्नी, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, इतनी मोहब्बत करते हैं। लेकिन अब इस तमहीद के बाद ज़रा आओ, नाजुक है बड़ी गैरत सुल्तान मदीना। हुजूर की गैरत का अंदाज़ा करो, महसूस करो। एक दिन मेरे आका हर दिन के मामूल की तरह सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा के घर तशरीफ़ लाए। क्या देखा कि रेशम के पर्दे जिस पर तस्वीरें बनी हुई है वो सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा की दीवारों पर लटके हुए हैं। सैयदा फातिमा की दीवारों पर पर्दे रेशम के लटके हुए हैं। इस्लाम में दरवाजे पे पर्दा लगा सकते हैं, खिड़कियों पे पर्दा लगा सकते हैं, लेकिन दीवारों पे पर्दे नहीं लगा सकते। सैयदा फातिमा ने अपने बाबा जान की आमद की बुनियाद पर हो सकता है शायद अपने घर की दीवार पे पर्दा लगाया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने घर की दीवारों पे पर्दा देखा और चेहरा फेर लिया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने मुंह फेर लिया। इसी तरह की मिलती जुलती रिवायत अम्मा आयशा के लिए भी आई है। हुजूर ने चेहरा फेर लिया और चेहरा फेर कर हुजूर अंदर घर में नहीं गए, बाहर तशरीफ़ ले गए। हुजूर चले गए, आका तशरीफ़ ले गए। सैयदा को खबर हुई, हुजूर क्यों मुंह फेर कर गए? जिससे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, जिससे सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं, उससे हुजूर ने मुंह फेरा। वजह क्या? सिर्फ दीवार पे पर्दे लगे हैं, दीवार पे पर्दे, हुजूर ने मुंह फेर लिया। गैरत है, नाजुक है बड़ी गैरत सुल्तान मदीना। सैयदा को खबर हुई, दीवार के पर्दे खींच लिए, टुकड़े टुकड़े करके फेंक दिए, जिससे मेरे बाबा नाराज हो जाएं, वो पर्दे नहीं रहेंगे। फिर आका ने फरमाया, मेरी शहजादी, मेरी बेटी, हम दीवारों को कपड़े नहीं पहनाते, और दीवारों को कपड़े पहनाना ये आले मोहम्मद की शान नहीं। आपसे पूछना चाहता हूँ, अब ज़रा दिल के कानों से, जहाँ मुझे आपको ले जाना था अब मैं ले जाना चाहता हूँ, सब बिल्कुल हमातन गोश हो जाएं। सैयदा का घर कितना आला है, रश के अर्श है, रश के जिना है सैयदा कायनात का घर, क्योंकि नबी अर्श पर कभी कभी है, सैयदा के घर में बार बार है। जन्नत जिसकी मुश्ताक है वो रसूल सैयदा के घर में बार बार आते जाते हैं। जन्नती जवानों के सरदार जिस घर में रहते हैं वो घर सैयदा का घर है। जन्नती औरतों की सरदार जिस घर में रहती है वो घर सैयदा का घर है। मौलाए कायनात वलियों के सरदार जिस घर में रहते हैं वो घर सैयदा का घर है। जिनके घर में बे इजाजत जिब्राइल आते नहीं वो घर सैयदा का घर है। लेकिन उस घर में अगर कपड़े का पर्दा दीवार पर लग जाता है तो हुजूर चेहरा फेर करके वापस चले जाते हैं। सिर्फ दीवार पे पर्दा लगने की बुनियाद पर हुजूर अलैहिस्सलाम जब चेहरा फेर कर वापस चले जाते हैं। नाजुक है बड़ी गैरते सुल्तान मदीना। अब तसव्वुर करो, सबसे ज्यादा जिससे प्यार करें अगर वो दीवार पे पर्दा लगा दे तो हुजूर चेहरा फेर कर वापस चले जाएं, क्या ख्याल है? हम दाढ़ियां मुंडा रहे हैं, हम नमाजों को तर्क कर रहे हैं, हम सूद खा रहे हैं, हराम कारोबार कर रहे हैं, कोई जिना के अड्डे पे जा रहा है, कोई शराब के अड्डे पे जा रहा है, कोई भाइयों की हक तलफी कर रहा है, कोई बहनों की हक तलफी कर रहा है। अब उसी को मरने के बाद उसकी कब्र में लिटा दिया गया, उसको मरने के बाद उसकी कब्र में रख दिया गया। गुनाह करने वालों से मैं तवज्जो चाहता हूं, फिल्में देखने वालों से तवज्जो चाहता हूं। हाँ हाँ, ये वही गुंबदो मीनार का शहर है ना जहां की अल्लाह अकबर फिल्म की दास्तान पूरी दुनिया में गूंज रही है कि अल्लाह अकबर। हमारे यहां फिल्मी टाकीजों के अंदर इतनी भीड़ होती है कि अगर पैरों से चलकर जाने के लिए रास्ता नहीं होता तो हमारे जवान लोगों के सर पे कदम रख करके फिल्मों के अंदर जाया करते हैं। यही वो गुंबदे मीनार का शहर है ना। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ना अमल है, ना नेकियां है, ना तकवा है, ना परहेजगारी है, कुछ नहीं है। बोलो हमारा किस पर नाज है, किस पर भरोसा है? एक ही जात है। अल्लाह राजी होगा तो किसकी वजह से? आमिना के लाल की वजह से। अल्लाह अगर हमें बख्श देगा तो किसकी वजह से? आमिना के लाल की वजह से। अगर अल्लाह हमें जन्नत देगा तो किसकी वजह से? आमिना के लाल की वजह से। सोचो, दाढ़ियां मुंडाने वालों, शराब पीने वालों, हराम कारोबार करने वालों, सूद के धंधे करने वालों, कानों में
ایئر فون لگا کر گانے سننے والوں, غفلتوں کی زندگی گزارنے والوں, مرنے کے بعد قبر میں ڈال دیے گئے, باپ چھوڑ کر گیا, بھائی چھوڑ کر گئے, رشتہ دار چھوڑ کر گئے, سب منہ پھیر کر منو مٹی ڈال کر کے واپس چلے گئے. اس وقت بندے کے لیے ایک ہی سہارا ہوتا ہے, اللہ کی رحمت متوجہ ہوگی تو ایک کی وجہ سے وہ یہ کہ مصطفیٰ جان رحمت قبر میں تشریف لائیں گے. نہ کوئی عالم آئے گا, نہ کوئی پیر, نہ کوئی مولوی, کوئی نہیں, کچھ نہیں. آج کے پیر کی بات کر رہا ہوں, میری بات کا غلط مطلب نہ لیجئے گا. کوئی قبر میں نہیں آئے گا. قبر میں آئیں گے تو مصطفیٰ جان رحمت تشریف لائیں گے. اب آپ مجھے بتائیں, جو اپنی بیٹی کے گھر میں جو ہے وہ پردہ دیکھ کر منہ پھیر کر واپس چلے جاتے ہیں, اگر ان کی نظر ہمارے چہرے پہ پڑی, یہ وہی آنکھیں تھی جو رات کے اندر موبائل پر گندے مناظر دیکھتی تھی, یہ وہی آنکھیں تھی, اللہ اکبر, جو عورتوں کو پاپ کی نظر اٹھاتی تھی, یہ وہی وجود تھا جو مسجدوں سے کوسوں دور رہتا تھا. ہاں ہاں, یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے مسجدوں کو ویران کر دیا تھا, جو فجر کی نمازوں میں سوتے پڑے رہتے تھے. مجھے بتاؤ, سیدہ اتنی پیاری ہے, اتنی نیک شہزادی ہے کہ جس کے وجود میں رسول اللہ کا خون ہے, اگر ان کے گھر میں دیوار پہ پردے دیکھ کر, اتنی چھوٹی سی بات دیکھ کر حضور چہرہ پھیر کر واپس چلے جاتے ہیں, اگر اللہ نہ کرے ہمارے جرائم کو, گناہوں کو, پاپ کو دیکھ کر اللہ کے رسول چہرہ پھیر کر واپس چلے گئے, ہماری قبر سے واپس چلے گئے, نازک ہے بڑی غیرت سلطان مدینہ. حضور اگر چہرہ پھیر کر واپس گئے تو یاد رکھنا, دنیا کے امتحان میں 1000 مرتبہ ناکام ہو جاؤ تو پھر کامیاب ہونے کا موقع مل سکتا ہے, لیکن قبر کے امتحان میں 1 مرتبہ ناکام ہو گئے, حضور چہرہ پھیر کر واپس چلے گئے, کوئی نہیں بچا سکتا, کوئی دنیا کی طاقت نہیں بچا سکتی. بڑی معذرت کے ساتھ ہمت کر کے یہ بات بھی کہہ دوں, اگر حضور چہرہ پھیر کر واپس چلے گئے تو قرآن خانیاں تمہارے نام کی بھی تمہیں بخشوا نہ سکے گی, تمہارے نام کی مغفرت کی دعائیں بھی تمہیں بخشوا نہ سکے گی, تمہاری اللہ اکبر ایصال ثواب کی محفلیں بھی تمہیں نجات نہ دلا سکے گی, کیونکہ نجات موقوف ہے مصطفیٰ جان رحمت کی رحمت پر. اللہ نے وعدہ کر دیا ہے, حبیب تو جسے چاہے گا, تو جسے چاہے گا. چاہے گا کے 2 مطلب ہوتے, چاہے گا کے 2, ایک یہ چاہنے کا مطلب ہوتا ہے جس سے تو راضی ہوگا, اسی کو جنت دوں گا. عمل پہ جنت نہیں دوں گا, تیری رضا پہ دوں گا. قرآن کہتا ہے عاملۃ ناصبۃ تصلی نارا حامیہ. اللہ نے اعلان کر دیا, عمل کر کے آئیں گے, محنت کر کے آئیں گے, پھر بھی جہنم میں ڈالوں گا, یہ کہہ کر ذوق انک انت العزیز الکریم, چکھ یہ جہنم کا عذاب. دنیا میں بڑا عزت دار بنتا تھا, تو نے بس میرے محبوب کو راضی نہیں کیا, سب کچھ دیا کیا, حبیب کو راضی نہیں کیا. بولیے آج ہم کیا کیا کر رہے ہیں. مجھے تو سیدہ فاطمہ اور سیدہ عائشہ کے گھر کی وہ داستان دیکھ کر حیرت ہوتی ہے. نازک ہے بڑی غیرت سلطان مدینہ, کتنی نازک ہے. اگر بیٹی کے ہاتھ میں سونے کے زیورات دیکھیں تو فرمایا فاطمہ یہ تمہاری شان نہیں کہ تم اس طرح کے زیورات پہنو. اللہ اکبر. آپ مجھے بتائیں, آج کی رات بس میں یہی کہنے آیا ہوں, تقریر تو بار بار میں آپ کے سامنے کرتا رہتا ہوں, آپ سنتے بھی رہتے ہیں, لیکن یہی کہنے آیا ہوں, بتاؤ قبر کا بھی کچھ خیال ہے. آج کے رات قبرستان اس لیے نہیں جاتے کہ مرحوموں پہ فاتحہ پڑھیں, قبرستان جانے کا مقصد ہی نہیں سمجھے. ارے مرحوم پر فاتحہ تو گھر بیٹھ کے بھی ہو سکتی ہے. باپ کی قبر سعودی میں, یمن میں, مصر میں, گھر بیٹھ فاتحہ پڑھ, وہاں ایصال ثواب پہنچے گا. قبرستان جانے کے لیے سنت کیوں ہے؟ قبر پر جا بیٹھ دیکھ, یہ قبرستان ہے. کبھی اس طرح بھی دیکھو قبرستان کو. شب برات میں قبرستان کیوں جاتے ہیں؟ تاکہ موت یاد آئے. جاؤ دیکھو, بڑے بڑے سیاسی لیڈر بے بس و بے کس پڑے ہوئے ہیں, بڑے بڑے مالدار بے کس و بے بس پڑے ہوئے ہیں,
बड़े बड़े पहलवान बेकसो बेबस पड़े हुए हैं, बड़े बड़े इज्जतदार बेकसो बेबस पड़े हुए हैं, जिनके आने पर तकबीरें बुलंद की जाती थी, जिनके आने पे तालियां बजती थी, जिनके आने पर मोहल्ले और स्टेज सजते थे, जाके देखो मिट्टी में सो रहे हैं, कोई उनकी कब्रों पे फातिहा पढ़ने वाला नहीं। कब्र पे बैठ के सोच, जैसे वो बेबस पड़ा हुआ है, एक दिन मैं भी यहीं आऊंगा। मगफिरत न सब पर नहीं होगी कि तू कितने बड़े बाप का बेटा है, इस पर मगफिरत नहीं होगी। मगफिरत इस पर नहीं होगी कि तू कितना क्या करके है, मगफिरत तो इस पे होगी कि हुजूर तुझसे खुश है या नाराज है। अगर वो चेहरा फेर ले, कुछ नहीं होना है। और हम वही सारे काम कर रहे हैं, वही सारे काम कर रहे हैं जिससे हुजूर चेहरा फेर ले। पता नहीं आज की तारीख में हुजूर हमसे राजी है कि नाराज है। कोई सोने की अंगूठी पहन ले तो हुजूर मुंह फेर लेते हैं। हमने तो कोई ऐसा हराम काम छोड़ा ही नहीं जो हम न करते हो। एक एक दिन में कई कई मर्तबा हराम काम करते। अगर हुजूर हमसे मुंह फेर रहे हो तो हमें पता ही नहीं, हमें खबर ही नहीं, ख्याल ही नहीं कब्र में क्या होगा, अंजाम क्या होगा। शबे बरात में आज तौबा कर लो, आज अपने अल्लाह को मना लो, आज अपने रसूल को मना लो। पिछले साल शबे बरात में तो हमें जमा होने का मौका भी नहीं मिला, और आज जमा होने का मौका मिल गए तो पता नहीं आइंदा साल हम जमा हो सकेंगे कि नहीं। पिछले साल मेरे कितने दोस्त थे, कितने दोस्त थे, आज वो नहीं है। बड़े बड़े हमारे उलमा चले गए, हमारे सूफिया चले गए, हमारे बड़े बड़े लोग चले गए दुनिया से। मेरे आका ने फरमाया शबे बरात लोग खेतियों में बाग लगाने का प्लान कर रहे होते हैं, लोग बच्चों की शादियां तय कर रहे होते हैं, लोग खुद की शादियां तय कर रहे होते हैं, हालांकि अल्लाह उनकी मौत लिख रहा होता, अल्लाह के उनकी मौत के फैसले हो रहे होते हैं। हो सकता है इस वक्त इस रात में अल्लाह सबको लंबी उम्र दे, लेकिन हो सकता है हम में से कोई ऐसा होगा इस वक्त किसी की मौत लिखी जा रही हो। मौत तो लिखी जा चुकी है, लेकिन फरिश्तों को वो नाम दिए जाते हैं, लो इस साल इतने लोगों की तुम्हें रूह कब्ज करना है। हो सकता है उनमें हमारा भी नाम हो सकता है। मौत से मत डरो, हो सकता है अल्लाह को राजी कर लो। ये रातें बार बार नहीं आती, ये दिन बार बार नहीं आते। बस अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करते हुए अर्ज़ करूँ, सच्चे दिल से तौबा करना। फिर कहता हूँ, तौबा इसका नाम नहीं कि गाल पीटो, तौबा इसका नाम नहीं कि कान खींचो, तौबा इसका नाम है कि गुनाह से निकलने का अपने अल्लाह से ऐसे वादा करो कि जैसे बकरी के दूध से थन निकलकर दोबारा बकरी के थन में नहीं जाता, इसी तरह से गुनाह से निकलो, ऐसे दोबारा फिर गुनाह की तरफ न जाओ। आज अहद करो, आज हम नमाज पढ़ेंगे सलातो तस्बीह, लेकिन आज के बाद हमारी कोई नमाज नहीं छूटेगी, कोई नमाज तर्क नहीं होगी, हर गुनाह से बचेंगे, घरों में नमाज का माहौल बनाएंगे। एक रिवायत पढ़कर बात ख़त्म करता हूँ। देखो कैसे कैसे बंदों ने तौबा की, अल्लाह ताला ने उनकी तौबा को कबूल किया। बस इसी पर, ताकि हमारे अंदर एक लालच पैदा हो, एक शौक़ पैदा हो, एक ज़ौक़ पैदा हो। कैसे कैसों ने तौबा की। एक बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह, जिसको ज़िना से भी बदतर कहा गया है, वो है सूद, ब्याज। एक जवान था, पहले सूद का गुनाह सुन ले। फरमाया गया सूद का एक लुकमा खाना और माँ के साथ 36 मरतबा ज़िना करना, ये दोनों बराबर बराबर है। इतना बड़ा गुनाह है सूद का। अब सुनिए दिल के कानों से, कैसे कैसे बंदे तौबा करे कामयाब होते हैं। एक जवान है, जवानी में पैसे कमाने की बड़ी लालच होती है आदमी को, कुछ बन जाऊं, कुछ कमा लूं। अल्लाह करे कमाए, लेकिन हलाल से कमाओ, हराम से नहीं। खूब कमाओ, इस्लाम ने कमाने से मना नहीं किया, जमाने से भी मना नहीं किया, मगर हलाल। वो जवान, उसका नाम हबीब था, बसरा का रहने वाला वो जवान, खूबसूरत जवान, सूद का धंधा करता था और दुगना चौगना 10 गुना जितना चाहता, जितनी मजबूरी होती उससे उतना सूद वसूल करता। एक मर्तबा जिसके घर चला जाता वसूल करने, कुछ लिए बगैर टलता नहीं था। हबीब ने अपनी बीवी से कहा, मैं अपनी ज़बान में समझाने के लिए कहूँ, मैं ज़रा हफ्ता वसूल करके आता हूँ, तुम मेरा इंतज़ार करो। जैसे ही वो हबीब जवान, बसरा का रहने वाला, हफ्ता वसूल करने के लिए सूद का अपने घर से निकला,
چھوٹے چھوٹے بچے بصرہ کی زمین پر کھیل رہے تھے. ایک بچوں نے کہا ہٹو ہٹو دور ہٹو, حبیب سود کھور آ رہا ہے, اگر اس کے پیروں کا غبار ہمیں لگ گیا تو کہیں اللہ ہم سے ناراض نہ ہو جائے, ہٹو. حبیب نے یہ جملے سنے, اس کے دل پر تیر کی طرح وہ جملے لگے, ارے بصرہ کا بچہ مجھ سے نفرت کرتا ہے, بصرہ کا بچہ مجھ سے عداوت کرتا ہے کہ میرے پیروں کے گرد سے بھی بچنا چاہتا ہے. لیکن سود خوروں کے دل اور حرام کھانے والوں کے دل اتنے سخت ہو جاتے ہیں کہ جلدی سے باتیں اثر نہیں کرتی, لیکن قدرت جسے بلانا چاہتی ہے اس کے لیے کوئی نہ کوئی اسباب اور سامان پیدا ہو جاتے ہیں. بچوں کا کہنا چپ گیا, لیکن وہ حبیب ایک گھر گیا, دستک دی, اندر سے آواز آئی کون, باہر سے کہا حبیب. کہا دیکھو تمہاری رقم ادا کرنے کے لیے ہم نے بڑی کوشش کی, لیکن غربت کی وجہ سے پیسے اکٹھا نہیں ہو سکے. میرے شوہر انتظام کرنے گئے ہیں, بعد میں آ جانا یا تمہارے گھر ہم پیسے لا کے پہنچا دیں گے. اس نے کہا کیا تمہیں پتہ نہیں میں جس کے دروازے پہ جاتا ہوں کبھی خالی اور واپس نہیں لوٹتا. اگر تم نے مجھے نہیں دیا اتنا چلاؤں گا کہ محلے میں بے عزت ہو جاؤ گے, لوگوں کو پتہ چلے گا کہ تم نے سود سے پیسے لیے ہیں, تمہاری شرافت کا پردہ چاک چاک ہو جائے گا. اس عورت نے کہا دیکھو پیسے کا انتظام ہوگا جب پیسے آ جائیں گے, لیکن تم خاموشی سے چلے جاؤ. کہا کچھ لے کر کے تو جاؤں گا. کہا دیکھو ہمارے گھر میں کئی دن سے فاقہ تھا, میرے شوہر قرض کے طور پر بکری کے سر اور پیر جو ہے پائے بکری کے اور سر لائے تھے کہ بچوں کو فاقہ کشی سے اب نجات دلا دی جائے گی اور بچوں کو کھلا دیا جائے گا. اگر تم چپ چاپ چلے جاؤ گے تو میں یہ اٹھا کر تمہیں دے دیتی ہوں, یہ لے جاؤ, باقی کی رقم بھی آ جائے گی. اس نے کہا حبیب نے تیرے بچے کھائیں یا مرے اس سے مجھے کیا لینا, میں تو کچھ نہ کچھ لے کر ضرور جاؤں گا. پھر یہی ہوا, بکری کے سر اور پیر لے کر حبیب اپنی جوان اپنے گھر کو چلا. جب گھر پہنچے بیوی سے کہا پکاؤ, دیکھو ہم شان سے کھائیں گے. کھانا پکنے لگا, خوشبو ہانڈی سے اٹھنے لگی. ایک مرد درویش نے دستک دی, حبیب تیرے گھر کی ہانڈی سے کتنی خوبصورت جو ہے وہ خوشبو آ رہی ہے, ارے مجھے بھی کچھ کھلا. حبیب نے دروازہ کھول کے کہا او فقیر, اگر میں نے تجھے ہانڈی سے کچھ کھلا دیا تو مالدار تو نہیں ہوگا, البتہ میں غریب ضرور ہو جاؤں گا, چل جا یہاں سے, میں تجھے کچھ نہیں دیتا. جاتے جاتے فقیر نے کہا حبیب ظلم کی داستانیں بہت طویل نہیں ہوتی, ظلم کا وقت بہت طویل نہیں ہوتا. اللہ کی عدالت میں ایک دن کھڑے رہنا ہے اور اپنے جرائم کے بارے میں جواب دینا ہے. ایحسب الانسان ان یترک سدی, کیا انسان یہ تصور کرتا ہے بے حساب چھوٹ جائے گا؟ نہیں, بلکہ اللہ کی پکڑ ہوگی. اور اللہ کی پکڑ کیسی ہے؟ ان بطش ربک لشدید, تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے. کہنے والا کہہ کر چلا تو گیا. حبیب نے جب دسترخوان بچھایا, بیوی نے خوشبودار ہانڈی لا کے رکھی, جیسے ہی ہانڈی سے ڈھکن ہٹایا گیا تو ساری ہانڈی میں پائے اور سر کی بجائے خون ہی خون بھر گیا. ایک بچوں کا کہنا, دوسرا درویش کا کہنا, تیسرا ہانڈی کا خون بن جانا. حبیب کے دل پر 3 چوٹیں ضربدار لگی. حبیب نے کہا حبیب اچھے دن نہیں, اب حالات خراب ہیں, چلو اب بدلتے ہیں, چلو اب تبدیل ہوتے ہیں. میں اپنے جوانوں سے کہتا ہوں, ہر آدمی سوچتا ہے کہ چلو بدل جائیں گے, لیکن پھر سوچتا ہے یار دنیا گناہوں کا اڈا ہے, دنیا میں گناہ اور رنگریلیاں ہیں, ہم کیسے بچیں گے؟ یاد رکھنا بچنے کا پکا ارادہ کرنا ہم پر ہے اور بچا لینا اس کے کرم پر ہے. ایک مرتبہ پکا ارادہ تو کرو اس کی طرف بڑھنے کا. میرا اللہ فرماتا ہے جو میری طرف چل کر آتا ہے میری رحمت اس کی طرف دوڑ کر جاتی ہے. اللہ اکبر. حبیب کے دل میں خیال آیا بہت جرائم ہو گئے, بہت گناہ ہو گئے, بہت برائیاں ہو گئی, اب اللہ کی طرف پلٹتے, لیکن پلٹیں جائیں کہاں, توبہ کریں جائیں کہاں. سوچا چلو چلتے ہیں. دل بے چین تھا, دل بے قرار تھا, کہاں جائیں. دل میں خیال آیا ارے میرے شہر میں تو اتنا بڑا ولی رہتا ہے, مولا علی کا خلیفہ, مولا علی کا شاگرد, صحابہ کا شاگرد, جس نے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دودھ پیا, ام المومنین کا دودھ پیا, وہ اتنی بڑی ہستی سیدنا امام حسن بصری میرے شہر میں رہتے ہیں. چلو حسن بصری کے پاس جائیں گے اور پوچھیں گے کہ توبہ کیسے کریں, کیا کریں, پوچھیں گے, سوال کریں گے. جیسے گئے, حسن بصری کی محفل سجی ہوئی تھی. امام حسن بصری کی محفل, لوگ بیٹھے ہوئے تھے,
پہلی مرتبہ نیکی کی محفل میں حبیب وہ جوان آیا اور آنے کے بعد کھڑا ہو گیا. امام حسن بصری لوگوں سے کہتے تھے لوگوں توبہ کرو, لوگوں توبہ کرو, اللہ 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرتا ہے. کوئی 4000 سال تک گناہ کرے اور پھر توبہ کرے اللہ اسے بھی معاف کر دے گا. لوگوں توبہ میں جلدی کرو, کل پہ مت ڈالو توبہ کو, پل کا بھروسہ نہیں, کل پہ مت ڈالو, توبہ کرو, توبہ کرو, اللہ سے صلح کر لو. اس طرح کی بات امام حسن بصری کہتے کہتے آپ اپنے رنگ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا ارے تم لوگ اتنے گنہگار نہیں ہو جتنا حبیب سود خور گنہگار ہے. اگر حبیب سود خور بھی آج توبہ کر لے اللہ اس کو بھی معاف کر دے گا. اتنا سننا تھا. وہ جوان آگے آیا, آنکھ میں آنسو تھے, میری مثال لوگوں کو دی جا رہی ہے. اس جوان نے کہا امام آپ نے یہ جملہ بہت خوبصورت کہا, ذرا ایک مرتبہ اور کہہ دو. پھر میرے امام حسن بصری نے کہا اے لوگو تم اتنے گنہگار نہیں ہو جتنا حبیب گنہگار ہے. اگر آج کی تاریخ میں حبیب سود خور بھی توبہ کرے اللہ اس کو بھی بخش دے گا. پھر وہ جوان اور قریب آ کے سامنے کھڑا ہو گیا. حضرت آپ کی جملے میں بڑی لذت ہے, ایک بار یہ جملہ اور کہہ دیں. فرمایا لوگوں اگر آج حبیب بھی توبہ کرے نا, حبیب سود خور اللہ اس کو بھی بخش دے گا. پیر پکڑ لیے, آپ گواہ رہنا آج حبیب سود خور نے توبہ کر لی. امام حسن بصری نے کہا کون ہے تو؟ کہا میں ہی حبیب سود خور ہوں, اب توبہ کرا دو. آپ کہہ رہے تھے نا اللہ معاف کرے گا, آپ کے کہنے پر, ولی کے کہنے پہ مجھے یقین ہے, میں توبہ کرتا ہوں. امام حسن بصری نے توبہ کرایا, مرید کیا. مرید کرنے کے بعد اب دل کو سکون ملا. کہا بیٹے ایسے نہیں چلے گا, جس کا مال لیا لوٹانا پڑے گا, جس کا لیا ہے اس کو واپس دینا پڑے گا. کہا حضرت آپ گواہ رہیں, جو پہچانتا ہوں سب کو دوں گا, اور جن کو نہیں پہچانتا ہوں سارا مال اللہ کے نام پہ صدقہ کر دوں گا, اللہ کے لیے صدقہ کر دوں گا. کر دیا میں نے سب. اب توبہ کر کے گھر جا رہے. وہ بچے ابھی بھی کھیل رہے تھے, وہ بچے ابھی بھی کھیل رہے تھے. جیسے حبیب کو دیکھا کہا ہٹو ہٹو, حبیب اللہ کا محبوب بن کر آ رہا ہے, حبیب اللہ کا حبیب بن کر آ رہا ہے. وہ دور میڈیا کا دور تو تھا نہیں. حبیب نے آسمان کی طرف دیکھ کے کہا اللہ تو کتنا پیار کرتا ہے بندے سے, میں نے کتنے گناہ کیے کہ لوگ نفرت کرنے لگے اور میں نے توبہ کیا کر لی, بچے بچے کے دل میں تو نے میری محبت پیدا کر دی. پھر حبیب نے کہا اب زندگی بھر پرہیزگاری میں, تقوی میں متقی بن کے گزار دوں گا. پھر امام حسن بصری کے مرید ہوئے, پھر خلیفہ ہوئے, اتنے متقی ہوئے کہ اسی حبیب کو دنیا نے حضرت حبیب اجمی کے نام سے جانا. اور یہ حبیب اجمی کون ہے؟ غوث پاک کے پیر کے پیر کے پیر کے پیر کے بھی پیر ہے, غریب نواز کے پیر کے پیر کے پیر کے بھی پیر ہے, یعنی پیران پیر کے بھی پیروں میں بن گئے سچی توبہ کی برکت سے. پھر پتہ ہے کیا مقام ان کو ملا, کیا مرتبہ ان کو ملا سچی توبہ کی برکت سے. پھر وہ بڑے نیک ہو گئے, اب نماز بھی پڑھاتے تھے. ایک دن نماز پڑھا رہے تھے, ان کے پیر و مرشد جن کے ہاتھ پہ حبیب نے توبہ کی تھی, امام حسن بصری ان سے ملنے آئے. راستے میں لیٹ ہو گئے, اذان ہو گئی, حبیب اجمی نے نماز شروع کر دی. اب امام حسن بصری کتنے بڑے بزرگ, انہوں نے توبہ کرائی, انہوں نے توبہ کرائی. مولا علی فرماتے تھے جب حسن بصری ہو تو کوئی تقریر نہیں کر سکتا, حسن بصری کا کہ تقریر کرنا. یہ مولائے کائنات کے خلفاء مشہور 3 ہے, ایک امام حسن, ایک امام حسین اور ایک امام حسن بصری. سوچو جسے مولا علی خلافت دے کیسی ہستی ہوگی. اب آئے حبیب اجمی نماز پڑھا رہے ہیں, حسن بصری نے سوچا میرے ہاتھ پہ توبہ کی, توبہ تو میں پہلے کیسا تھا میرے ہاتھ, میں اس کے پیچھے کیوں نماز پڑھوں, میں اس کے پیچھے کیوں نماز پڑھوں, اس کی شان تو میرے برابر نہیں ہے, اس کا مرتبہ تو میرے برابر نہیں ہے. نماز نہیں پڑھی, ختم ہوگی نماز. پھر اپنی نماز شروع کی. اس رات گھر گئے تو خواب میں اللہ کا دیدار کیا, خواب میں اللہ کو دیکھا. کوئی بندہ خواب میں اللہ کو دیکھ سکتا ہے, دنیا میں آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا لیکن خواب میں. لیکن ہمارے جیسوں کو اللہ کیا نظر آئے گا خواب میں؟ بہت بڑے مرتبے والے لوگ ہوتے ان کو اللہ نظر آتا ہے خواب میں. تو خواب میں اللہ کو دیکھا, اللہ سے عرض کی اللہ میری ایک خواہش ہے پوری کر دے. اللہ نے فرمایا کیا؟ کہ میں نے زندگی میں جتنی عبادت کی ہے میری سب عبادت قبول کر لے, میں نے جتنی عبادت کی سب قبول کر لے. اللہ کی رحمت نے مسکرایا اور اللہ نے فرمایا حسن میں نے تمہیں موقع تو دیا تھا, میں نے تمہیں موقع تو دیا تھا کہ تیری پوری زندگی کی عبادت قبول ہو جائے, مگر تو نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا,
तूने उस मौके से मैंने मौका दिया था, तूने फायदा नहीं उठाया। इमाम हसन बसरी ने कहा मौला तूने कब मौका दिया था और मैंने फायदा नहीं उठाया? कहा आज ही तो मगरिब में तुझे मौका दिया था, अगर हबीब अजमी के पीछे नमाज पढ़ लेता तो तेरी सारी जिंदगी की इबादतों को वो मकाम मिल जाता जो तू चाहता है। सोचो पहले की जिंदगी कहां और सच्ची तौबा के बाद की जिंदगी कहां। इमाम हसन बसरी जैसे वो कहा जा रहा है कि तुम उनके पीछे एक नमाज पढ़ते तो तुम जो चाह रहे थे वो मुराद को पहुंच जाते। ये सच्ची तौबा की बरकत है। आओ, बहुत गुनाह हो गए, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है, आप कब तक जिएंगे, मैं कब तक जीऊंगा नहीं पता है। सच्ची तौबा करके अपने अल्लाह को मना लो। अल्लाह ताला आज की ये रात बहुत मुबारक रात है। अल्लाह किसी की बात रद्द नहीं करता। अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह सबसे पहले मुझ गुनहगार की, मेरे माँ बाप की और आप सब की मगफिरत फरमाएँ।